एपिसोड 3। मुझे अंदाजा था कि आने वाले चंद दिनों में क्या होगा। अखबारात की शासुर्खियां हर शहर में लोगों को जेल से खतरनाक डाकुओं के फरार की खबर देंगी। खतरनाक डाकू 11 थे, ये मुझे रुस्तम ने बताया था। उनके साथ कितने निकल गए थे ये कोई नहीं जानता था और ना जान सकता था। हाँ, ये जरूर मालूम हो जाएगा कि जेल के मुस्तैद मुहाफिजों ने फरार की कोशिश करने वाले कितने खतरनाक मुजरिमों को फिर पकड़ लिया, कितनों को मार डाला, लेकिन ये तादाद भी दुरुस्त नहीं होगी। सुबह सुबह ही वजीर दाखिला के आला हुक्काम जेल पहुंच के जाए वारदात का मुआयना करेंगे। आईजी जेल खानाजात, पुलिस के आईजी साहब और जवाब तलबी होगी सुपरिटेंडेंट जेल से। हमेशा की तरह तफ्तीशी टीम बनाई जाएगी या कोई कमीशन कायम होगा। फरार होने वाले मुजरिमों की तस्वीर तमाम अखबारात में शाया होंगी। पुलिस तमाम बाहर जाने वाले रास्तों पर नाकाबंदी करेगी। रेलवे स्टेशन, बस के अड्डे, एयरपोर्ट, हर मुसाफिर ट्रेन और बस पर छापे मारेगी और तलाश का ये सिलसिला या ड्रामा कम से कम 1 हफ्ते पूरे जोरों शोर से जारी रहेगा। फिर उसकी शिद्दत में कमी आने लगेगी। 1 महीने बाद बात पुरानी हो जाएगी, लोग भी इसको भूल जाएंगे और खुद पुलिस के लिए मजीद तलाश हासिल हो जाएगी। हाँ, उस अरसे में कुछ बदनसीब फिर पकड़ लिए जाएंगे, अपनी बेवकूफ़ी या किसी की मुखबिरी की वजह से। या ये हो सकता है कि पुलिस उस भूत प्रेत के डेरे पर भी छापा मारे। पुलिस में तो सब आसिफ पर यकीन नहीं रखते और बिलाशुबा कुछ मेहनती और ज़हीन भी होते हैं, ख़ां उनका वजूद आटे में नमक के बराबर हो। अभी मैं खुद को सिर्फ गैर महफूज ही नहीं, बहुत बेकस और लाचार, तन्हा और कमज़ोर भी महसूस कर रहा था। मैं मौत को जुल देकर निकल तो आया था, लेकिन ये नहीं जानता था कि यहाँ से आगे कहाँ जाऊँगा। मेरी जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं थी, मेरे पैरों में पहनने के लिए जूते नहीं थे। जो लिबास मैंने जेब तन का रखा था वो चोरी का था और उसके नीचे वो जो मुझे एक मफरूर मुजरिम साबित करता था। अब मेरी दस्तगिरी करने वाला गामा रुस्तम भी मेरे साथ नहीं था। रात के अंधेरे की नकाब ओढ़े वो दुनिया की भीड़ में हमेशा के लिए गुम हो चुका था। हक़े मग़फ़िरत करे, अजब आज़ाद मर्द था। मुझ पर एक नेकी का कर्ज छोड़कर वो अपनी दुनिया में लौट गया था। ये उसी की मुसलसल कोशिश का नतीजा था कि मैंने जुआरी बन के अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगाया और पहली बाजी जीत गया। वो मुसलसल मुझे कायल करता रहा था कि यह आखिरी मौका है काका, और मैंने इस मौके से फ़ायदा उठा लिया था। लेकिन ये मौका मुझे उन लोगों ने फराहम नहीं किया था जो पहले मुझे 2 बार ऑफर कर चुके थे कि मैं उनकी बात मान लूं और उनसे ताउन पर आमादा हो जाऊं तो मेरे लिए जिंदा की अजियत भरी जिंदगी और एक इबरतनाक अंजाम वाले मुस्तकबिल का खात्मा हो सकता है। वो बड़े ताकतवर थे और ये समझते थे कि वो अपने एक हाथ में जिंदगी रखते हैं तो दूसरे हाथ में मौत, जो नौज़ुबिल्लाह खुदाई के दावे से कुछ कम ना था। मेरे जैसे आम लोग उनके नज़दीक हशरातुल अर्ज़ जैसे थे। मैं एक जेल की दुनिया से तो निकल आया था, लेकिन बाहर वही दुनिया थी जिसमें उनकी फिरौनियत का सिक्का चलता था। वो आज भी गुजरे हुए कल की तरह वही पुराने दुश्मन थे। अब मुझे प्यास महसूस हो रही थी। ये रुखसत होते मौसम सरमा की आखिरी सर्द लहर थी जिसने मेरे पैरों को सुन कर दिया था और दोहरे कपड़ों में भी आखिर शब की ठंडक से मेरे जिस्म पर कपकपी सी तारी हो रही थी। इसके बावजूद मेरा हलक खुश्क होने लगा था, लेकिन यहाँ पानी का हुसूल भी मुमकिन नहीं था। मुझे अंदाजा था कि 2-4 घंटे में वो सुबह तुलू हो जाएगी जब मैं जेल के अंदर अपनी कोठरी से बाहर आंखें खोलूंगा और आज़ादी के पहले सूरज की रोशनी को अपने इर्द गिर्द फैलता देखूंगा। अचानक मेरे हवास पे एक झटका लगा और मेरे ख्यालात की रौ टूट गई। ये एक मशहूर कुन, तेज और दिलनवाज खुशबू का झोंका था जिसने मेरे हवास पर यलगार की थी। एक लम्हे के लिए मैं घबरा गया और खौफ से मेरे पूरे जिस्म में कपकपी सी दौड़ गई। अब तक यहाँ सिर्फ बू थी, उस बू में हर किस्म की बू शामिल थी जिसमें सांस लेते हुए अब मुझे किसी नागवारी का एहसास नहीं हो रहा था। खुशबू का यह हिजान अंगेज झोंका उस माहौल में बिल्कुल अजनबी था। अभी मैं उस खुशबू से आशनाई का रिश्ता इस्तवार भी न कर पाया था कि मेरी समात पर हैरत का वार हुआ। मैंने एक हल्की सी खनक सुनी, जैसे चूड़ियों की दबी दबी झनकार। मैं कह सकता था कि मेरे कानों को धोखा हुआ, लेकिन वो खुशबू तो जैसे वहीं रुक गई थी और अपना वजूद तस्लीम कराने के लिए तारीकी में मुझ पर यलगार कर रही थी। खौफ की एक सर्द लहर मेरी रीढ़ की हड्डी में उतरने लगी। मैंने उस खुशबू पर गौर किया। ये कब्रिस्तानों और मज़ारों पर महसूस होने वाली अगरबत्ती, काफूर या लोबान की वो खुशबू नहीं थी जिससे रूहानियत का पुरखौफ माहौल तारी हो जाता है। ना ये फलों की महक थी, ना हिना की खुशबू। फिर ये क्या था? टेल्कम पाउडर या टॉयलेट सोप, यूडी कलोन या आला किस्म का कोई परफ्यूम? परफ्यूम्स का शुमार नहीं, चंद एक के सिवा मैं कोई खुशबू शनाख्त नहीं कर सकता था। ब्रूट, चार्ली, पॉइजन, ब्लैक मैजिक। मैंने नफी में सर हिलाया। यह खुशबू जानी पहचानी जरूर लगती थी, लेकिन फिर भी सबसे जुदा थी और कुछ याद ना आता था कि इससे मेरा वास्ता पहले कहाँ पड़ा था। चूड़ियों की खनक फिर सुनाई दी तो मैं तकरीबन उछल पड़ा।
اس بار یہ آواز بہت واضح اور بلند تھی۔ اب یہ ناممکن ہو گیا تھا کہ میں اسے فریب سماعت سمجھ کے نظر انداز کر دوں۔ میں سنبھل کے قدم جماتا آگے بڑھا۔ میرے پیروں کے نیچے وہی ٹوٹا پھوٹا گرد آلود اور زمانے بھر کی غلاظت سے بھرا فرش تھا۔ میں دروازے کے قریب تھا جب میں نے ایک سسکی سنی، ایک دبی دبی سسکی۔ پھر چوڑیوں نے صدا دی۔ وہ خوشبو اب میرے حواس پر مسلط ہو چکی تھی اور اپنا وجود ثابت کر رہی تھی۔ چوڑیوں کی کھنک اور دبی دبی سسکیوں کی آواز مجھے بہت قریب سے آتی محسوس ہوتی تھی، لیکن میں وہاں مفلوج کھڑا تھا۔ مجھ میں آگے قدم بڑھانے کی ہمت نہیں تھی۔ اسی وقت ایک حادثہ پیش آیا۔ اسے اور کیا نام دیا جا سکتا ہے کہ کوئی بہت باریک سے اڑنے والا کیڑا جو کسی مچھر کا نومولود بھی ہو سکتا تھا میری ناک کے اندر پہنچ گیا۔ ظاہر ہے کہ نظر اسے بھی نہیں آ رہا تھا، ورنہ وہ ناک کی بند گلی میں داخل ہی کیوں ہوتا۔ مگر پھر یہ ہوا کہ مجھے بے اختیار چھینک آ گئی۔ اس چھینک کے ساتھ ہی کسی نے چیخ ماری اور میں یوں اچھل پڑا جیسے جیل کا سائرن عین میرے کان پر بج اٹھا ہو۔ کون ہو تم؟ اس نے دبی دبی گھٹی ہوئی پرخوف آواز میں سوال کیا۔ خبردار، آگے مت آنا، میں گولی مار دوں گی۔ خوشبو کا ایک تیز جھونکا سا آیا اور چوڑیوں کی جھنکار اب بالکل مخالف سمت سے سنائی دی۔ میں نے وہیں کھڑے کھڑے اپنی آواز میں نرمی اور شائستگی شامل کر کے کہا، دیکھو، ڈرو نہیں۔ وہ اسی گھبراہٹ میں بولی، خبردار، وہیں رک جاؤ۔ میں نے کہا ہے نا، پستول ہے میرے پاس اور میں اندھیرے میں بھی شوٹ کر سکتی ہوں، میرا نشانہ بہت اچھا ہے۔ میں نے اپنے حواس کو مجتمع کیا اور آہستہ سے کہا، تمہیں مجھ سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تو خود یہاں۔ اس کا اسٹرائل لہجہ برقرار رہا۔ جھوٹ جھوٹ بولتے ہو تم، میں اچھی طرح سمجھتی ہوں تمہاری نیت کو۔ I will murder you اگر تم نے میرے قریب آنے کی کوشش بھی کی تو۔ آل رائٹ، میں اسی جگہ کھڑا ہوں، تمہارا نشانہ اتنا ہی اچھا ہے تو میری آواز پر بھی تم مجھے شوٹ کر سکتی ہو، میں یہاں سے 1 انچ نہیں لوں گا۔ بس خدا کے لیے اپنے ریوالور کا رخ میری طرف مت رکھو پلیز۔ کیوں؟ تاکہ تم فائدہ اٹھا سکو؟ ہرگز نہیں، دیکھو تم بہت ٹینس ہو، نروس ہو، I don't know why، لیکن ایسی کیفیت میں بالکل ٹھیک ہوں میں، کسی غلط فہمی میں مت رہنا۔ میں نے نرمی سے کہا، تم جھوٹ بول رہی ہو، تم سخت خوفزدہ بھی ہو، تمہاری آواز کانپ رہی ہے کیونکہ تم پر خوف سے لرزہ طاری ہے، ہاتھ کانپ رہے ہو تو بلا ارادہ بھی گولی چل جاتی ہے۔ ٹیک اٹ ایزی، کم سے کم مجھ سے تمہیں کوئی خطرہ محسوس نہیں ہونا چاہیے۔ اس کا لہجہ کچھ بدلا۔ آخر کون ہو تم؟ میں ایک شریف آدمی ہوں۔ شریف آدمی؟ یہاں کیا کر رہے ہو تم؟ یہ سوال میں نے پہلے کیا تھا۔ اس نے فوراً میری بات کاٹی۔ غلط، پہلے میں نے پوچھا تھا، کون ہو تم؟ بولو۔ میں ہوں ایک مجبور آدمی۔ ابھی تو تم خود کو شریف آدمی کہہ رہے تھے۔ نام بتاؤ اپنا، کام کیا کرتے ہو، یہاں کیوں آئے ہو؟ اس کی گفتگو کے انداز سے میں نے بہت سے اندازے قائم کیے تھے۔ ایک یہ کہ وہ ان پڑھ نہیں ہے۔ خوف اور گھبراہٹ کے باوجود اس کی آواز سے وہ کم عمر یا عمر رسیدہ نہیں لگتی۔ اس سے میں یہ اندازہ بھی قائم کر سکتا تھا کہ وہ فقیرنی نہیں ہو سکتی۔ اس سے پہلے کہ خاموشی کا وقفہ اس کے دل میں شکوک پیدا کرتا اور میں اندازوں کی بنیاد پر نتائج اخذ کرنے میں ہی مارا جاتا، کوئی گاڑی باہر سڑک سے گھوم کے گلی میں آئی اور اس کا اجالا چند سیکنڈ کے لیے کمرے کو روشن کر گیا۔ اس اجالے میں ہم نے پوری طرح ایک دوسرے کو دیکھا اور 1 سیکنڈ میں مجھ پر 14 طبق روشن ہو گئے۔ وہ ایک دلہن تھی، سر سے پیر تک سرخ لباس عروسی میں، زیورات سے ردی پھدی اور پورے 16 سنگھار کے ساتھ۔ وہ اس کھنڈر جیسے ویران کمرے میں اکھڑے ہوئے پلستر والی دیوار کا سہارا لیے کھڑی تھی اور اس کے ہاتھ میں کوئی ریوالور نہیں تھا، ایک خون آلود چھری تھی۔ میرے دماغ کا فیوز اڑ گیا۔ وہ سب خوش فہمی جو مجھے اپنے توہم پرست نہ ہونے کے بارے میں تھی پلک جھپکتے میں دور ہو گئی۔ مجھے ذرا سا شک نہ رہا کہ بالآخر آج میں اس حویلی کے آصف کا شکار ہو چکا ہوں۔ جس کو میں لوگوں کی جہالت کا وہم قرار دیتا تھا وہ حقیقت تھی۔ ایک نئی نویلی دلہن کے خون آلود چھری لہراتے ہوئے نظر آنے کے جو واقعات مجھے گاما رستم نے جیل میں سنائے تھے بے بنیاد نہیں تھے۔ میرے اندر سے اٹھنے والی خوف کی سرد لہر نے مجھے مفلوج کر دیا۔ میں نے سوچا کہ پلٹ کر بھاگ جاؤں، مگر میرا جسم حرکت کے قابل ہی نہیں رہا تھا۔ میرے پاؤں من بھر کے ہو گئے تھے اور میں پلک جھپکائے بغیر اندھیرے کو گھور رہا تھا۔ نہ جانے کتنی دیر بعد میں اس قابل ہوں کہ کچھ بول سکوں، لیکن حلق سے نکلنے والی آواز مجھے مذائقہ خیز حد تک اجنبی لگی۔ تم وہی دلہن ہو نا؟ تم نے سہاگ رات میں اپنے شوہر کا قتل؟ اس نے بڑی تیزی سے جست لگا کر مجھ پر حملہ کیا۔ معلوم نہیں اس کی آنکھوں نے اندھیرے میں مجھے کیسے دیکھا اور اس میں اتنی ہمت اور وحشیانہ قوت کہاں سے آ گئی۔
میرا خیال ہے کہ وہ ہسٹریا سے مغلوب ہو کے اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔ میری بات نے جذبات کے بارودی ڈھیر میں چنگاری پھینکنے کا کام کیا۔ یہ زندگی کا دفاع کرنے کی حیوانی جبلت تھی جس نے میرے جسم کے خود حفاظتی نظام کو بروقت متحرک کر دیا۔ میں نے مکمل تاریکی میں بھی اس خوشبو کو ہوا کے جھونکے کی طرح اپنی طرف لپکتے محسوس کیا۔ بے اختیار میں پیچھے ہٹا اور دفاعی انداز میں اپنے ہاتھوں کو اوپر اٹھا کے ڈھال بنانے کی پوری کوشش کی۔ میرے بائیں ہاتھ کی پشت پر چبھن سی ہوئی، پھر درد کی ایک لکیر سی میری کوہنی سے کلائی تک پھیلتی چلی گئی۔ اس کے وجود کی خوشبو مجھے اپنے جسم کے گرد کسی غلاظت کی طرح لپٹی محسوس ہوئی تو میرے ہاتھوں نے خود بخود اس کو دبوچنے کی کوشش کی، مگر وہ پوری طرح میری گرفت میں نہیں آئی۔ میرے ہاتھ اس کے شانوں پر جم گئے۔ خوف یا اشتعال کے ہسٹریا نے اسے پاگل کر دیا تھا۔ اس کا ریشمی وجود میری گرفت میں آیا مگر میں اسے اسیر نہ کر سکا۔ وہ تڑپ کر میرے ہاتھوں سے پھسل گئی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ پھر مجھ پر وار کرتی، میں نے اس کے وجود کا تعین اس کی خوشبو اور قربت کی حرارت سے کیا۔ میں نے تاریکی میں حملہ کیا اور اپنے جسم کی ساری قوت کے ساتھ اس سے ٹکرا گیا۔ جب میں گرا تو وہ میرے نیچے آ گئی۔ وہ زخم خوردہ ناگن کی طرح تڑپتی مچلتی رہی، بل کھاتی اور پھنکارتی رہی۔ تم بدماش، تم سمجھتے کیا ہو؟ پکڑ لو گے مجھے، گرفتار کر کے پولیس کے حوالے کر دو گے؟ اب مجھ پر جنون طاری تھا اور وہ میری وحشیانہ قوت کے سامنے بے بس تھی۔ میں نے گھٹنے کا سارا دباؤ ڈال کر اسے زمین سے لگائے رکھا اور ایک ہاتھ سے اس کا منہ دبایا تو اس کے لیے سانس لینا بھی دشوار ہو گیا۔ میرے دوسرے ہاتھ نے اس کی وہ کلائی جکڑ لی جس میں ایک خون آلود خنجر اب بھی میرے دل تک پہنچنے کے لیے بےتاب تھا۔ اچانک اس کی ساری مزاحمت ختم ہو گئی۔ اس کا اوپر اٹھا ہوا ہاتھ نیچے گر گیا۔ یہ بے ہوشی کی علامت تھی مگر میں کوئی رسک لینے پر تیار نہ تھا۔ اس کی بے حسی مکر بھی ہو سکتی تھی۔ میں نے آہستہ سے اپنا گھٹنا تھوڑا سا اوپر اٹھایا تاکہ وہ سانس لے سکے مگر اس کا خنجر بکف ہاتھ نہیں چھوڑا۔ وہ اسی طرح بے حس و حرکت پڑی رہی۔ میں نے اس کی کلائی کو چھوڑا تو وہ ہاتھ بے جان سا ہو کے فرش خاک پر گر گیا۔ میں نے اس کی گرفت سے خنجر یوں لے لیا جیسے کوئی سو جانے والے بچے کے ہاتھ سے کھلونا لے لے۔ پھر میں نے اس کے منہ پر سے ہاتھ بھی ہٹا لیا۔ وہ خاموش رہی۔ میں اس کے قریب ہی بیٹھ گیا جہاں وہ غلیظ گرد آلود فرش پر قیمتی لباس عروسی کے ساتھ بے حس و حرکت پڑی تھی۔ اچانک ایک پریشان کرنے والے خیال نے مجھے مجبور کیا کہ میں اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے دیکھوں۔ میں ڈر گیا کہ کہیں میں نے اسے مار تو نہیں دیا، لیکن اس کی سانس چل رہی تھی۔ گو اس کی حرکت میں اب وہ پہلے جیسی مد و جزر کی کیفیت نہیں رہی تھی۔ بڑی احتیاط و نزاکت سے میں نے پھر اس کا بازو تھاما اور نفس کی رفتار کو محسوس کیا جو بہت کم تھی مگر ختم نہیں ہوئی تھی۔ اطمینان کے ساتھ ہی اب میں پرسکون بھی ہو گیا تھا۔ شاید میری آنکھیں اندھیرے میں بھی دیکھنے لگی تھی کہ اس کا پورا پیکر میری نظروں میں تھا۔ اپنے بالکل پیچھے میں نے دیوار کو محسوس کیا اور سہارا لے کر اپنے پیر پھیلا دیے۔ پھر میں نے ایک طویل گہری سانس لی۔ اب میں نے درد کی اس چیز کو محسوس کیا جو میرے بائیں ہاتھ میں ہتھیلی کی پشت سے کوہنی تک محسوس ہو رہی تھی۔ میں زخم کی گہرائی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ایک انگلی سے میں نے خون کی چپچپاہٹ کو محسوس کیا۔ شاید مجھے صرف خراش آئی تھی۔ لکیر سے رسنے والا خون وہیں جم گیا تھا مگر کوہنی کے پاس سے اب بھی بہہ رہا تھا۔ خنجر کی نوک نے صرف کھال کو کاٹا تھا۔ خون قطرہ قطرہ ٹپک رہا تھا۔ یہ ضروری تھا کہ اس کے بہاؤ کو میں پٹی باندھ کے روک دوں۔ مجھے کچھ اندازہ نہیں تھا کہ یہ خون میرے لباس پر کہاں کہاں نظر آئے گا۔ اپنے آپ کو قاتلانہ حملے سے محفوظ رکھنے کی کوشش ایک غیر ارادی فعل تھا۔ اس وقت احتیاط کے تقاضوں پر غور کرنا بھی ممکن نہیں تھا۔ میں نے ایک ہاتھ سے دبا کے خون کو روکنے کی کوشش کی۔ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، الٹا میرا ہاتھ خود اپنے ہی لہو سے بھر گیا۔ ضرورت ایک پٹی کی تھی۔ اس ضرورت کا احساس ہوتے ہی مجھے متعدد واقعات یاد آئے جو میں نے کہانیوں میں پڑھے تھے یا فلموں میں دیکھے تھے۔ بستر کی چادریں پھاڑ کے اور انہیں آپس میں گرا دے کر قیدی اتنی لمبی رسی بنا لیتے تھے کہ اسپتال یا قید خانے کی دوسری تیسری منزل پر کسی کھڑکی کے راستے فرار ہو جائیں۔ کپڑے تو میرے جسم پر بھی تھے، کیا میں کہیں سے ایک پٹی پھاڑ کے الگ نہیں کر سکتا؟ اندازے سے فرش ٹٹول کر میں نے چھری اٹھا لی۔ دلہن کے لباس عروسی میں ٹشو کا ایک دوپٹہ بھی تھا۔ ظاہر ہے ابھی دلہن کو اس کی ضرورت نہیں تھی۔ اس کا ایک کنارہ پھاڑنے سے 2.5 گز کی لمبائی کیا کم ہوتی۔ خدا نے بر وقت مجھے عقل سلیم سے مشورے کی صلاحیت عطا کی۔ مجھے سوتی کپڑے کی پٹی درکار تھی۔ ٹشو کے کام والے دوپٹے کی پٹی خون جست نہیں کر سکتی تھی۔ اس کی قمیض بھی ریشمی تھی اور شلوار بھی۔ پھر مجھے اپنے کپڑوں کا خیال آیا۔ اوپر والا لباس چوری کا تھا، اس سے میں نے جیل کی خلت فاخرہ کو چھپا لیا تھا۔ جیل والا 1 2 3 نمبر کا لباس 100% کاٹن کا تھا۔ میں نے چوری کے ملبوس کا دامن اٹھایا اور جیل میں زیر استعمال رہنے والی قمیض کے دامن سے پوری پٹی کاٹ لی۔ چھری سے میں نے صرف سلائی والے کنارے کو کٹ لگایا تھا، باقی پٹی پھاڑ کے الگ کرنا مشکل کام نہیں تھا۔
एक हाथ से पट्टी बांधना मुश्किल काम था। मैंने पट्टी के एक किनारे को दरमियान से लंबाई के रुख 2 हिस्सों में काटा। उससे मुझे यह अंदाजा भी हुआ कि बज़ाहिर किचन में इस्तेमाल की जाने वाली छुरी की धार कितनी तेज है। ये कहीं मेरी पसलियों में उतर जाती तो दिल की हर रग को यूं काट देती कि वो मैदे में जा गिरती। एक कोना दांत में दबा के मैंने पट्टी को इतना सख्त बांधा कि वो कट को बंद कर दे। किसी दुश्वारी के बगैर मैंने पट्टी की गिरा बांधी और सुकून का सांस देकर फिर दीवार से टेक लगा ली। वो दुल्हन आहिस्ता से एक बार कराही। ये बेहोशी से होश की जानिब सफर की पहली निशानी थी। मैं चौकस होकर बैठ गया। सुकूत में उसकी दबी दबी दुखी और मजबूर सरगोशी सुनाई दी। तुम अभी हो यहाँ? मैंने नरमी से कहा। बिल्कुल हूं। कि जो तुम मेरी आवाज सुन रही हो ना, ये आलम अरवा से नहीं आ रही। वो चुप रही। तुमने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी मुझे दूसरी दुनिया की तरफ रवाना करने की, लेकिन मैं 100% जिंदा हूं। आई बात समझ में? अगर अब भी तुम्हारे दिल में कोई ख्याल है कि मुझे भी कत्ल कर दो, मैंने भी पर जोर दिया, तो उस पागलपन के ख्याल से बाज आ जाओ। वो छुरिया मेरे पास है, आला कत्ल, उस पर मेरा खून भी लगा है। तुम कौन हो? पुलिस के आदमी हो? पुलिस वाला और आदमी? खैर फर्ज कर लो मुझ में ये मुतजाद सिफात है। मासूम कातिल तुम्ही को कहा जा सकता है ना? उसने खौफ से कहा मगर खामोश लेटी रही। क्या तुम मुझे गिरफ्तार करोगे? करना तो मुझे यही चाहिए। वो एकदम उठ बैठी। तुम झूठ बोल रहे हो। तुम ये कैसे कह सकती हो? खुद तुमने कौन सा सच बोला है मुझसे अभी तक? मैं सच बोलूंगी तो तुम मानोगे नहीं। उसकी आवाज भराने लगी। लगता है अब तुम रोने की तैयारी कर रही हो। यह सरासर फाउल प्ले है। हर औरत अपने आंसुओं से झूठ को सच तस्लीम करा लेती है, लेकिन तुम साफ सुन लो, मैं बहुत कमीना हूं। ये एक और झूठ है। तुम शरीफ आदमी हो। अच्छा, ये तो अब तक मुझे खुद भी अंदाजा नहीं था। तुम्हें कैसे पता चला? तुम शरीफ आदमी ना होते तो अब तक जरूर फायदा उठा चुके होते। फायदा? कैसा फायदा? अच्छा, मैं समझ गया। देखो लड़की, मेरी जिंदगी के तजुर्बात ऐसे हैं कि मैंने जब किसी की बात नहीं मानी तो अच्छा नहीं हुआ, लेकिन तुम्हारी बात मैं मान लूंगा अगर तुमने सच बोला, मगर उससे पहले इस ख्याल को दिल से निकाल दो कि मैं शरीफ आदमी हूं। वो दीवार का सहारा लेकर मेरे साथ बैठ गई। फिर क्या हो तुम? कोई चोर डाकू जो यहां छुपे बैठे हो? फर्ज कर लो क्या सही है, मैं चोर डाकू हूं, जेल से भागा हूं, उल्लू हूं जो अपने खानदान के साथ यहां आबाद है, या कोई बदरू तुम्हारी तरह। मैं बदरू लगती हूं तुम्हें? वो कुछ बुरा मानकर बोली। लगती हो? मैंने ये तो नहीं कहा कि हो। देखने में तुम एक नई रवेली दुल्हन हो जिसका होना तो चाहिए था हुजला उरूसी में, और तुम यहां छुपी बैठी हो, तो ये बात जरा गड़बड़ है। जरा क्या, बिल्कुल गलत है। अब खैरियत इसी में है कि तुमने कोई गलत काम किया है या कोई मामूली सा जुर्म, जैसे अपने दुल्हा का कत्ल वगैरह, तो मुझे साफ साफ बता दो। वो कुछ देर चुप रही। मुझे डर लगता है, मैंने फलसफी की तरह कहा। डर हमेशा बाद में लगता है। अगर ये डर आदमी के दिल में पहले पैदा हो जाए, मेरा मतलब है कोई जुर्म, मसलन कत्ल से पहले। उसने जैसे मेरी बात सुनी नहीं। मुझे प्यास भी लगी है, मैंने भन्ना कर कहा। फिर क्या करूं मैं? 7 अप हासिल करूं या कोक, या मिनरल वाटर से काम चल जाएगा? अचानक मैंने महसूस किया कि वो रो रही है। मैंने उसकी हल्की सी सिसकी सुनी और आहिस्ता से उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो लरस रही थी।